السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ہماری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں بزنس سے جو ہے نا ریلیٹڈ ہوتی ہیں، تو مختلف قسم کے بزنس جو آپ کے لیے لے کے آتے ہیں، اس کے بزنس کے بارے میں بتاتے ہیں کہ کون سا بزنس کیا جائے۔ تو ہم وہ چیز بتاتے ہیں جس کے اندر انویسٹمنٹ کم ہو۔ تو آج اسی طرح ایک اور ویڈیو لے کے آئے ہیں جس کے اندر صرف آج ہم دو چیزیں بتائیں گے کہ وہ کون سا کام ہے، اور سردیوں کا خاص طور پہ یہ جو 3 4 مہینے 5 مہینے ہیں، اس کے اندر اس کا بزنس بہت اچھا ہو سکتا ہے، اور اس بزنس سے آپ اچھے جو ہے نا پیسے کما سکتے ہیں، اور یہ بھی نہیں ہے لاکھوں میں بھی کما سکتے ہیں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ محنت کریں، تو تب محنت کریں اور اس چیز کو مارکیٹ کے اندر ڈھونڈنا پڑے گا۔ وہ چیز ہے کیا، مارکیٹ آپ کو سرچ کرنی پڑے گی، اور کام بھی بہت اچھا ہے۔ تو سب سے پہلے آتے ہیں کہ ہمارے چینل کو اگر آپ نے لائک نہیں کیا، لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، اور کائنڈلی شیئر بھی کیا کریں۔ تو وہ چیز ہے کیا، آج کل کیونکہ سردیوں کا موسم ہے، اور سردیوں کے اندر زیادہ تر لوگ کوشش کرتے ہیں کہ یخنی، سوپ، انڈے وغیرہ اور ایسی جو چیزیں، ڈرائی فروٹ وغیرہ، ایسی چیزوں کا استعمال زیادہ سے زیادہ شروع ہو جاتا ہے۔ کیوں انڈے زیادہ ابال کے کھاتے ہیں بچے بڑے، زکام، بخار اور کئی چیزوں کے لیے نا انڈے استعمال ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ سوپ وغیرہ گھروں میں تیار ہوتے ہیں، اور کئی چیزوں کے اندر جو ہے نا انڈے استعمال ہوتے ہیں۔ لیکن سردیوں میں ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ مجھے انڈے اچھے مل جائیں، کہیں سے دیسی مل جائیں، کیونکہ جو سردیوں کے دن ہیں یہ ہمارے اچھے گزر جائیں، سردیوں کے اندر جو ہے نا ہم اچھے انڈے استعمال کریں۔ تو اس کے لیے آج ہم لے کے آئے ہیں، آپ کو بتائیں گے کہ جو دیسی انڈے آج کل جسے کہتے ہیں، یہ دیسی ہوتے نہیں ہیں، ہوتے یہ گولڈن مرغیوں کے انڈے ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں سائز بھی اچھا ہے، اور ماشاءاللہ انڈے بھی بہت اچھے ہیں، اور فارمی سے تو تقریباً بہت زیادہ اچھے ہیں، اور اس کا بزنس بھی بہت ہی اچھا ہے سردیوں کے موسم میں۔ گرمیوں میں ہوتا ہے لیکن گرمیوں میں زیادہ سلو ہے، اور سردیوں کا بہت زبردست آئٹم ہے۔ تو اسے آپ کہاں سے خریدنا ہے، کہاں سے سیل کرنا ہے، اور یہ چیزیں میں ہم بتائیں گے۔ تو یہ آج کل ہر دکان کی ضرورت ہے، ہر دکان پہ جائیں وہاں بھی کوئی نہ کوئی کسٹمر آتا ہے کہ بھائی جان ہمیں جو ہے نا اچھے والے دیسی انڈے چاہیے۔ تو دیسی تو آج کل پتہ ہے آپ کو مرغیاں ہیں نہیں ہیں، گاؤں میں بھی نہیں ملتے۔ تو اگر گاؤں میں اگر کسی کے پاس 3 4 5 مرغیاں ہیں بھی، تو ان کے اپنے گھر کے اندر ہی وہ انڈے استعمال ہو جاتے ہیں، بیچنے کے لیے رہتے نہیں ہیں۔ تو یہ انڈے چونکہ یہ مرغیاں فارم لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں اپنے گھروں کے اندر، مختلف جگہوں کے اندر، تو ان فارموں کے اندر سے یہ انڈے سپلائی ہوتے ہیں، مختلف جگہوں کے اندر آتے ہیں، تو یہ آگے سے سپلائی ہوتے ہیں، اور انہیں جو ہے نا دیسی کر کے لوگ بیچ رہے ہیں۔ تو یہ لوگ دیسی کر کے بیچتے ہیں، یہ دیسی ہوتے نہیں ہیں، جو جھوٹ بولتے ہیں، اپنا رزق بھی جو ہے نا خراب کرتے ہیں۔ تو ہوتے ہیں یہ گولڈن مرغیوں کے انڈے ہوتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، یہ گولڈن مرغیوں کے انڈے ہیں۔ تو ہم لوگ بھی سیل کر رہے ہیں، لیکن ہم کسی کو یہ نہیں کہتے کہ دیسی مرغیوں کے انڈے ہیں، گولڈن کے ہیں تو ہم گولڈن ہی کر کے بیچتے ہیں، اور اچھے طریقے سے کسٹمر کو بتا کے دیتے ہیں کہ بھائی جان دیسی نہیں ہے، دیسی ملتے ہی نہیں ہیں، آج کل مرغیاں نہیں ہیں۔ تو یہی انڈے ہیں ہمارے پاس۔ تو ان انڈوں کا جو ہے نا کئی لوگوں نے اپنے فارم بھی بنائے ہوئے ہیں۔ اگر آپ کے پاس جگہ کھلی ہو تو اس کا فارم بھی بنانے میں بہت زبردست جو ہے نا بزنس آپ کر سکتے ہیں۔ اگر اس کا فارم کے لیے آپ کے پاس اچھی بلی جگہ کھلی، آپ کو جتنی زیادہ آپ کے پاس بڑی جگہ ہو، تو اس جگہ پہ آپ انہیں رکھ کے تو جو ہے نا اس سے اچھا فائدہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس جگہ نہیں ہے تو آپ کسی بھی جو ہے نا جو انڈے فارم والے ہیں، یا کوئی اور جنہوں نے گھروں میں اچھی جگہ ہے، جن کے پاس کھلی جگہ پہ زیادہ مرغیاں رکھی ہوئی ہیں، تو ان سے بھی لے کے آپ سیل کر سکتے ہیں۔ تو اس کے اندر بتائیں گے پروفٹ کیا آتا ہے۔ یہ تو آپ کی پرچیزنگ پہ ہوتا ہے، آپ درجن کے پیچھے 30 روپے بھی کما سکتے ہیں، 40 بھی کما سکتے ہیں، 50 بھی کما سکتے ہیں، 60 بھی کما سکتے ہیں۔ جیسے آپ کی پرچیزنگ ہوگی اسی طرح کا جو ہے نا آپ اس سے پروفٹ لے سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ ہے کہ ساری چیز ہوتی ہے پرچیزنگ میں، آپ کی خریداری جو ہے نا وہ اچھی ہو جائے تو پروفٹ اس سے ملتا ہے، کہ نہ کہ آپ کو آگے دکاندار سے ملے گا پروفٹ۔ تو آپ خریدیں گے کم ریٹ پہ، کم سے کم، تو پروفٹ آپ کو وہاں سے ملے گا۔ آپ کو میں نے یہی بتایا کہ 20 روپے سے لے کے 50 60 روپے درجن بھی آپ کما سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے محنت شرط ہے۔ اگر سردیوں کے موسم میں جو ہے نا آپ 3 4 مہینے اس کے اوپر اگر ورک کریں تو بہت اچھا جو ہے نا بزنس ہے، اور کیونکہ ہر گھر میں جو ہے نا استعمال ہونے والی چیز ہے۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ صبح ناشتے میں استعمال ہوتا ہے، ناشتے کے علاوہ بھی لوگ کئی چیزوں میں استعمال کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آج کل مشکل ہے، حالات مشکل ہے لوگوں کو کھانا بنانا، تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا آپ چکن کا بھی، مرغی کی جو ہے نا وہ مختلف قسم کی جو ہے نا گھر میں بھی رکھ سکتے ہیں۔
تو فارم وغیرہ آپ کو مل جائے تو وہاں بھی رکھ کے کام کر سکتے ہیں. لیکن نئے بندے کے لیے فارم کا کام تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. جس بندے کو آئیڈیا نہ ہو تو کام کو سمجھتا نہ ہو تو اس میں تھوڑا سا مشکلات سامنے آتی ہیں. تو اس کے لیے اس میں لازمی نہیں ہے گولڈن کے علاوہ آسٹر لو ہے اور کافی ساری جو قسمیں ہیں مرغیوں کی کہ ان کے انڈے بھی جو ہے نا سیل ہوتے ہیں. تو آج میں نے آپ کو بتائی ہیں ابھی تک دو چیزیں. ایک جو ہے نا گولڈن انڈا اور دوسرا کہ مرغی کون سی رکھ سکتے ہیں. سب سے زیادہ جو ہے گولڈن مرغی جو ہے نا ان کے انڈے زیادہ سیل ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ آسٹر لو ہے اور بھی مرغیاں جو ہے نا ان کے انڈے جو ہیں سیل ہو رہے ہیں. تو زیادہ کام جو ہے نا آج کل گولڈن مرغی کا ہی آتا ہے. تو یہ تھی آج کی دو چیزیں. تو ہمارے چینل کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے، اللہ حافظ.